अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक आपका मेरे चैनल सदफ़ व्लॉग्स एंड किचन में। तो जनाब, आज है मेरी स्टडी का पहला दिन। आज माशाल्लाह से मैंने अपना कोर्स जो है इस्लामिक कोर्स शुरू कर दिया है। इस्लामिक कोर्स शुरू होने के बाद जनाब मैं चली गई मार्केट, क्योंकि आज मुझे चाहिए था वाइट यूनिफॉर्म, अबाया, शूज़ एंड बैग। तो आज मैंने आपको MM आलम के जितने भी बुटीक्स हैं वो सारों की सैर करवानी है। बस आप हौसला रख कर चाय का कप पकड़ कर फिर बैठिएगा, क्योंकि आपको आज एक एक बुटीक जो है ना वो घुमाना है मैंने। तो यहाँ पर सबसे पहले हम आ गए थे एथनिक में वाइट जो है यूनिफॉर्म ढूंढने के लिए। वाइट यूनिफॉर्म अगर ना भी मिलता, मुझे अगर वाइट शर्ट मिलती तो उसके साथ मैं कोई भी वाइट शलवार ले लेती, लेकिन आप यकीन करें किसी भी ब्रांड में वाइट कलर का ड्रेस जो था ना वो नहीं था। यहाँ बीच में एम्ब्रॉयडरी थी या फिर कोई ना कोई बीच में प्रिंट था। तो इस वजह से बस फिर हम एथनिक से बाहर निकले। मेरे साथ मेरी नीस थी, वो साथ साथ जो है वो कैमरा पकड़कर अपनी मर्ज़ी से शूट कर रही थी। आज का सारा शूट उसने ही किया है, मुझे नहीं पता उसने क्या क्या शूट किया है। मैं बस एडिट करके आप लोगों के लिए वीडियो लगा रही हूँ। आप लोगों को जैसी भी लगे आप लोग प्लीज़ देखिएगा। तो यहाँ पर जनाब फिर उसके बाद मैं जनरेशन आ गई। जनरेशन में मैंने कहा चलो मैं जनरेशन चलती हूँ। जनरेशन में बहुत ज़्यादा वाइट शर्ट्स पड़ी हुई थी, लेकिन आप यकीन करें कोई एक शर्ट भी ऐसी नहीं थी जो एज आ यूनिफॉर्म में पहन सकूँ। सारी की सारी या सी थ्रू थी या फिर उनका डिज़ाइन मुझे पसंद नहीं आ रहा था, अजीब सा बच्चों जैसा डिज़ाइन था। तो बस फिर मैंने आज बहुत घूमा। आज मेरे जो गिड्डे गोटे हैं ना वो जवाब दे गए हैं। आज मैं बहुत घूमी। आज मैंने, आप यकीन नहीं करेंगे कि मैंने ऑटो का जो किराया है वही आज 3000 लगा दिया है, कभी इधर जाने के लिए, कभी उधर जाने के लिए, कभी उधर जाने के लिए। आज बहुत ज़्यादा भागम दौड़ की है मैंने, लेकिन चीज़ें जो हैं वो मिल गई हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, कल के व्लॉग में दिखाऊंगी। शूज़ अभी नहीं है, शूज़ जब भी लेने गई शूज़ आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और मुझे बोर्जन से शूज़ एक पसंद आए थे, लेकिन अब पता नहीं, देखें बोर्जन में जाती हूँ या नहीं जाती हूँ। अगर मैं जाऊँगी तो मैं आप लोगों के साथ लाजमी शेयर करूँगी। तो यहाँ पर जनाब मैं सबसे पहले अम्मी के घर चली गई थी। अम्मी के घर जाके मैंने आधी रोटी खाई। आधी रोटी खाने के बाद जनाब उसके बाद मैं चली गई अपने हस्बैंड के ऑफ़िस। वहाँ की भी मैंने वीडियो शूट की है, लेकिन पता नहीं मैंने एडिटिंग में उसको क्यों नहीं डाला, मुझे समझ नहीं आ रही है। बहरहाल वो आपको मैं कल के वीडियो में डाल दूँगी। उसके बाद यहाँ पर हम आ गए हैं बीच ट्री में। यहाँ पर ऊपर फ्लैट 50% डिस्काउंट था। यहाँ पर वाइट कलर की शर्ट्स मुझे मिल रही थी, लेकिन कुछ लाइनिंग में थी, कुछ ग्रीन एम्ब्रॉयडरी में थी, कुछ सिल्वर और कुछ वाइट एम्ब्रॉयडरी में थी, जो कि मैंने बिल्कुल भी नहीं पहननी थी। तो यहाँ पर देखें जो भी चीज़ें पड़ी हुई थी वो आप लोगों के साथ शेयर की जा रही हैं। बहुत कलरफुल कपड़े, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत टीनेज कपड़े, और इसके साथ साथ बाहर का व्यू। ये कैसे हम भूल सकते हैं कि आपको बाहर का व्यू भी ना दिखाए। तो ये है जनाब बीट्री की शॉप। यहाँ पर इनकी न्यू अराइवल आ चुकी है। न्यू अराइवल इनकी जो थी वो डाउन फ्लोर में थी, मैं अपर फ्लोर पे आई थी, तो फिर यहाँ से भी कुछ भी नहीं मिला। तो यहाँ से भी मैं निराश होकर नीचे जा रही हूँ। उफ़ अल्लाह, मैं क्या करूँ। मैंने आज MM आलम का कोई ऐसा बुटीक जो मुझे बताएं कि इस कोने में भी पड़ा हो, मैंने आज वो भी नहीं छोड़ा। सारी की सारी आज वो कहते हैं ना कि मैंने अपनी जूतियाँ घिसा दी हैं अपनी वाइट यूनिफॉर्म के लिए, कि शायद मुझे कहीं से तो वाइट यूनिफॉर्म मिल जाएगा। लेकिन वाइट यूनिफॉर्म ने कहा ठीक है, मैं भी तुम्हें नहीं मिलूँगा। बहरहाल उसके बाद मैंने अपने मोहल्ले से जाकर अनस्टिच सूट लिया है 2000 में। अब ये टेलर को देकर मैं स्टिच करवाऊंगी, मैं दिखाऊंगी आपको मैंने किस तरह का सूट लिया है, आप लोग देखिएगा। और ये जनाब ये अब अलकरम में आ गई हूँ। अलकरम में बहुत ही खूबसूरत कपड़े आए हुए थे, और यहाँ पर मुझे अपना बैग भी चाहिए जिसमें मैं अपनी कुरानिक बुक्स वगैरह रख सकूँ, कुरान पाक रख सकूँ, चीज़ें रख सकूँ, लेकिन मुझे बैग भी नहीं मिला। तो यहाँ से भी हम वापस चले गए। इसके बाद साथ ही सिफ़ायर था, सिफ़ायर पे भी आ गई मैंने कहा चलो मैं सिफ़ायर से चेक कर लेती हूँ, लेकिन सिफ़ायर पे भी कुछ भी नहीं पड़ा हुआ था। ये वाइट सूट था लेकिन इस पर एम्ब्रॉयडरी थी। तो मैंने कहा चले कोई बात नहीं, चीज़ तो मिलनी ना मिलनी किस्मत की बात है, लेकिन जो चीज़ें आ चुकी हैं
تو وہ تو میں آپ لوگوں کو اس چیز سے تو میں اپڈیٹڈ رکھوں. تو یہاں پر سفائر کے جو بھی نیو ارائیول آئی ہے وہ دکھا رہی ہوں. اس کے بعد میں سفائر پہ اوپر والے پورشن پہ چلی گئی. میں نے کہا چلو میں اوپر جا کے دیکھتی ہوں. اوپر والے پورشن میں دیکھیں یہاں پہ بھی 50% ڈسکاؤنٹ میں کچھ آرٹیکلس لٹکے پڑے تھے اور بڑے ہی خوبصورت رنگوں کے رنگ دیکھ کر بہت ہی دل کر رہا تھا کہ بندہ یہ بھی لے لے, بندہ وہ بھی لے لے. لیکن آج میری سوئی جو تھی وائٹ یونیفارم پہ اٹکی تھی. وہ کہتے ہیں نا لوکی لوکا نل تے بڈھی ملوکا نل. آج میرا وہ حال تھا. میں نے آج اپنی وہ جو ایک گول ہوتا ہے نا مائنڈ کے اندر کہ نہیں یار آج میں اگر مارکیٹ جا رہی ہوں تو میں نے یہ ہی دیکھنا ہے. آج میری نظروں میں وائٹ کے سوا کوئی چیز بس ہی نہیں رہی تھی. وائٹ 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 ہر طرف مجھے وائٹ ہی آج میں ڈھونڈ رہی تھی کہ کہیں سے تو مجھے وائٹ نظر آ جائے. اس کے بعد جناب یہاں پر میں آئی ہوں بونینزا. اب یقین کریں بونینزا کے آج سے 2-3 مہینے پہلے اتنے خوبصورت وائٹ کلر کے کپڑے آئے ہوئے تھے نا کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں ان کو اٹھا لوں, میں لے جاؤں, کسی طرح کسی وقت بھی پہن لوں گی میں. لیکن بونینزا میں اس دفعہ سارے کے سارے کلرفل ایمبرائڈری میں کپڑے تھے. وائٹ کلر میں پینلز کے ساتھ پلیٹڈ کے ساتھ کوئی کپڑا نہیں تھا. یہاں سے بھی میرا دل ٹوٹ گیا. اس کے بعد میں چلی گئی سامنے, بالکل لائم لائٹ تھا MM عالم پہ, لائم لائٹ میں آ گئی. لائم لائٹ میں بھی کچھ بھی نہیں تھا. نیو ارائیول آ رہی تھی اور تھوڑی بہت ان کی سیل لگی ہوئی تھی 1-2 ریکس کے اوپر, باقی ان کی نیو ارائیول تھی. لائننگ میں یا دیکھیں آپ کپڑے بہت پیارے ان کے آئے ہوئے ہیں, فلاورز جو ہیں بہت پیارے ہیں. باقی ان کے بیگز اچھے تھے لیکن بیگ مجھے ایسا نہیں چاہیے تھا. مجھے بیگ چاہیے ہے اسپیشل قسم کا جس میں بیگ پیک ہو جائے, بکس وغیرہ ساری آ جائے اس طرح کا. تو یہاں پہ دیکھیں ان کے جوتے کتنے فنکی سے, کتنے کلرفل سے. یہ ان کی شرٹ بہت پیاری لگ رہی تھی مجھے. یہاں پر ان کے والیٹس, اور یہ جناب سارا کا سارا لائم لائٹ میں نے آپ کو گھما دیا. اب اس کے بعد ہم باہر نکلے. باہر نکل کے MM عالم کا ہم نے دیکھا کیمرے کے ساتھ ویو. اس کے بعد جناب میں آ گئی جے ڈاٹ میں بھی کچھ بھی نہیں ملا ہمیں. جے ڈاٹ میں نے کہا چلو میں دیکھتی ہوں شاید کچھ مل جائے, لیکن جے ڈاٹ میں بھی کچھ بھی نہیں ملا ہمیں. تو جے ڈاٹ سے بھی میرا دل بہت ہی زیادہ اداس ہوا. اس کے بعد میں آ گئی جناب بورجن میں آپ یہ جو بیگ دیکھ رہے ہیں اتنے خوبصورت بیگ, لیکن یہ بیگ جسٹ آپ ایک بالکل ہلکی پھلکی چیز رکھنے کے لیے تو یوز کر سکتے ہیں. یہ 5,500 کا بیگ تھا, لیکن کوالٹی وائز ان کے بیگ جو ہیں وہ زیرو ہیں. مجھے بالکل بھی پسند نہیں آئے. اگر آپ اس میں ایک اینٹ ڈال دیں گے, اینٹ کے جتنا وزن ڈال دیں گے, تو آپ یقین کریں سٹیپس آپ کے ہاتھ میں ہوں گے, بیگ نیچے گرا ہوگا. تو ان میں سے یہ 2 شوز مجھے پسند آ رہے تھے. ہو سکتا ہے ان میں سے میں کل جا کر کوئی لے لوں. آپ مجھے کامنٹ کر کے بتائیے گا ان میں سے کون سے شوز مجھے لینے چاہیے. اس کے بعد اب میں آئی ہوں جے ڈاٹ. اچھا جی, وہ پہلے میں جے ڈاٹ نہیں تھی, اب میں جے ڈاٹ آئی ہوں. تو جے ڈاٹ پہ بھی وائٹ کلر میں مجھے 2-4 آرٹیکلس نظر آئے تھے, لیکن وائٹ کلر میں وہ جو آرٹیکلس تھے وہ جناب ایمبرائڈری والے تھے. یہاں پر جی نیس جو ہے اس نے اپنا فوٹو سیشن کروایا. زنوا مال چلی گئی میں نے کہا زنوا مال میں آپ سب کو بھی میں بتا دیتی ہوں کہ یہاں پر کیسریا کی فیکٹری آؤٹ لیٹ ہے. MM عالم روڈ پہ حسین چوک والی جو زنوا مال ہے, کیسریا کی فیکٹری آؤٹ لیٹ ہے. اور کیسریا کی فیکٹری آؤٹ لیٹ کی چکن کاری کی ایمبرائڈری بہت زیادہ جو ہے نا, شرٹس جو ہیں ان کی 70% 60% آف پہ پڑی ہوتی ہیں. لیکن جناب ایز یوزول آج جیسے پیچھے میرے سارے برانڈس کے ساتھ ہوا ہے, ہر برانڈ کے اندر گئی ہوں کچھ بھی نہیں ملا. یہاں سے بھی آج مجھے کچھ نہیں ملا. یعنی کہ آج میں نے کوئی ایسی شاپ نہیں چھوڑی جہاں سے مجھے اتنی بھی امید تھی نا کہ یہاں سے ملے گی, میں وہاں پر بھی بھاگ کے جا رہی تھی. لیکن آج میں بہت کھجل خوار ہوئی ہوں, بہت ہی زیادہ. میری گٹے گوڈے جو ہیں نا وہ سارے کے سارے اب سوجے پڑے ہیں, پاؤں سوجے پڑے ہیں کہ میری چیزیں پوری ہو جائیں. یہاں پر پھر میں آگے لبرٹی میں آ گئی تھی. یہاں پر کیا اسے کہتے ہیں سلیم فیبرک کے ساتھ ایک مال کھلا ہے کپڑے کا, وہاں پہ آ گئی تھی میں.
اس کا نام مجھے ابھی ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہا، لیکن یہ چکن کی شرٹس تھی اور 6,500 سے 7,000 کی شرٹس تھی۔ یہی شرٹ مجھے بریزے سے کیسریا سے اسی کپڑے میں مجھے 3200، 3100، 2900، 2800 میں شرٹ اسٹچ زبردست قسم کی مل جانی تھی۔ تو جناب یہاں پہ میں نے کینسل کر دیا، میں نے کہا میں اپنے محلے سے لوں گی کپڑے۔ یہاں پر یہ بیگ مجھے 2-4 پسند آئے، آپ ان میں سے گیس کریں میں نے کون سا بیگ لیا ہوگا، ادروائز میں آپ کو کل دکھا دوں گی۔ تو یہ سارے بیگ تھے، لیبرٹی کی شاپ ہے، بہت پرانی شاپ ہے، جب میں بالکل چھوٹی سی تھی تب سے یہ شاپ ہے۔ تو یہاں سے جناب بیگ لیا، بیگ لینے کے بعد محلے کی ایک شاپ سے میں نے لی یونیفارم لی، عبایا میں نے پیپسی روڈ سے لیا، اور حریر نام ہے اس کا، وہ بھی میں آپ کو کل دکھاؤں گی۔ تو یہ تھا جناب ہمارا آج کا ولاگ خجل خواری کے بعد۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، پسند آیا ہے تو آپ مجھے بتائیے گا، لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور مجھے آپ لازمی کومنٹ کر کے بتایا کریں کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، اور اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو پلیز آپ سبسکرائب بھی کریں۔ تو آپ کا بہت شکریہ۔